بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ 6 ستمبر سے 10 ستمبر کے دوران کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں مانسون کی شدید اور موسلا دھار بارشوں کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تعطر کے مطابق آنے والے مزید 3 سے 4 روز کے دوران کراچی سمیت سندھ کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک ہوگا، کسی خاطر خواہ بارش کا امکان نہیں، جبکہ اس دوران ہوا کا ایک اور نیا شدید کم دباؤ خلیج بنگال میں تشکیل پا چکا ہے، جو 6 ستمبر کے آس پاس کراچی سمیت سندھ کے بیشتر علاقوں میں داخل ہوگا، جس کے باعث 6 ستمبر سے لے کر 7، 8 اور 9 اور 10 ستمبر کے دوران کراچی، حیدرآباد، سکر، نواب شاہ، لاڑکانہ، بدین، ٹھٹھہ، تھرپارکر، نگر پارکر، عمر کوٹ، مٹھی، اسلام کوٹ، چاچڑ، سانگر، نواب شاہ، مورو، نوشہر فیروز، کنڈیار اور دادو، قمر، شہزاد کوٹ، پنواں، کل، کھیرپور سمیت سندھ کے تمام علاقوں میں کہیں ہلکی سے تیز تو بعض مقامات پر موسلا دھار بارش کا امکان ہوگا، جبکہ اس دوران بعض علاقوں میں بارش کی مقدار 50 سے 100 ملی میٹر کے آس پاس رہ سکتی ہے۔